सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आप सबके इल्म में है कि यूरोप में मजहबी आज़ादी जिस तरह देखी जाती है और किसी के भी मज़हब के मतलब आप मालूमात तो ले सकते हैं, लेकिन किसी मज़हब को आप डिस्टर्ब नहीं कर सकते, किसी मज़हब के खिलाफ कोई प्रोपेगेंडा नहीं कर सकते। अमन और सुकून शांति के साथ आप ज़िंदगी गुजार सकते हैं। कल एक वीडियो मेरी नज़र से जो गुजरी, वो वैसे तो मुझे पहले भी कई दफ़ा इस तरह की वीडियो देखने का मौका मिला। एक साहब है वो इंग्लैंड में, उनका काम है कि जो अहमदिया मसाजिद है उनकी वीडियो बनानी, और उनके ख्याल में ये है कि इन वीडियो बनाने से शायद मैं कोई बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दे लूँगा। और मुझे एक और चीज़ की समझ नहीं आई कि ये ईसाई ममालिक हैं, तो यहाँ पे जिस तरह मैंने बताया मजहबी आज़ादी है, तो आप इतने मुहिब वतन हैं, तो या इतने आप मुसलमान हैं, इतना आपको इस्लाम का फ़िक्र है, तो सबसे पहले घर से शुरू करना चाहिए। सबसे पहले जो कमज़ोरियाँ अपने अंदर हैं, उन्हें ख़त्म करना चाहिए, ताकि आप किसी को जवाब दे सकें। किसी के साथ अगर बहस होती है, और सोच इतनी छोटी हमारे लोगों की हो चुकी है कि वो समझते वीडियो बनाने के साथ इस्लाम का गलबा आ जाएगा, या हम किसी को शिकस्त दे लेंगे, या हम किसी के लिए नुकसान पैदा कर देंगे। अब यहाँ पे जहाँ पे ये वीडियो बना रहा है, ये ममालिक आपको पता है अहमदियों को भी बाकायदा तौर पे वो मुसलमान कहते हैं, मुसलमान हैं अहमदी, इनकी नज़र में भी और अहमदियों की नज़र में भी। सिर्फ एक पाकिस्तान वाहिद है जहाँ पे इस तरह के लोगों ने प्रोपेगेंडा करके कौम को तकसीम कर दिया। असल मकसद ये था। जहाँ तक मज़हब की बात है, वो मैं आपको रोज़ाना बताता रहता हूँ कितना एक मजहबी मुल्क है हमारा, और कितने मजहबी लोग हैं वहाँ के हमारे। सुबह से शाम तक 2 नंबर ज़िंदगी गुजारने और 2 नंबर फ्रॉड करने के चक्कर में आप सबके इल्म में है कि मज़हब से कितनी दूर जा चुके हैं। अब ये साहब समझते हैं कि जनाब मैं यहाँ पे सिर्फ वीडियो बनाऊँगा, कभी किसी मस्जिद की, कभी किसी मस्जिद की, और उससे शायद मुझे सवाब मिलेगा, मैं जन्नत में चला जाऊँगा। भाई, ये जो वक़्त आप अपना ज़ाया कर रहे हैं, ये इबादत में लगाओ। जाके कोई काम धंधा करो, कोई रिज़्क़ हलाल कमाने की कोशिश करो, और पहले अपने आप को चेक करो कि आप किस काबिल हो, कितने पानी में हो, और कितनी आपकी जो हद है मज़हब के मुतल्लिक़, उस पर आप अमल कर रहे हो। ये इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इस तरह के लोग जो होते हैं, उनका मकसद सिर्फ ये होता है कि फितना और फसाद पैदा करना। देखिए यहाँ पे क्योंकि कवानीन बड़े सख्त है, और अगर कोई भी ऐसी धमकी वीडियो में दी जाए तो जो कवानीन के ख़िलाफ़ हो, तो फिर पुलिस भी हरकत में आ जाती है यहाँ। मुझे याद है इंग्लैंड के कई इलाकों में कुछ इस तरह की नफ़रत वाली अबायत लिखी हुई थी, तो वहाँ पुलिस पहुँच गई थी। और ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि इन ममालिक में आके इन लोगों से भी इस तरह के लोगों ने कुछ नहीं सीखा। अंग्रेज़ों के मुल्क में ये पैसे लगा के आए होंगे साहब, जो भी इस तरह के होते हैं, और यहाँ आके होना तो ये चाहिए था कि कुछ ना कुछ बंदा पॉलिश हो जाता है, कुछ ना कुछ दिमाग की खिड़कियाँ खुल जाती है, कुछ ना कुछ रोशन ख्याली आ जाती है, मगर इस तरह की चीज़ आपको नज़र नहीं आएगी। छोटी सोच और पैर में मोच, आपको पता है कि इंसान को आगे नहीं बढ़ने देती। तो यही हालत यहाँ पे हो चुकी है। मैं किसी की वकालत नहीं कर रहा, मैं हैरान हूँ कि इस मुल्क में अगर आप मेहनत करके रिज़्क़ हलाल कमा रहे हैं, तो आपके पास इतना टाइम किधर से है? कहाँ से वक़्त मिल जाता है? यहाँ तो ये बेनिफिट मिल रहा है, खाते खुले हुए हैं, पिकनिक चल रही है, और सारा दिन दिहाड़ी अपनी भी गरज करनी है, साथ वाले की भी करनी है, तो चलो निकल चलते हैं। अपनी तरह से बहुत बड़ा मार्का मारा जा रहा है। आज सबसे पहले मुसलमान ममालिक जो है, उनको तरबियत की ज़रूरत है। उनकी हालत जो बन चुकी है पाकिस्तान की, ख़ासकर उसमें मैं बता दूँ, वहाँ पे जो हालात बने हुए हैं, मेरा ख़्याल है कि घर से इंसाफ को शुरू करना चाहिए। पाकिस्तान में तो चलो आपका वहाँ पे तो बस चल जाता है, जाके अहमदियों की मसाजिद को नुकसान पहुँचाते हो, कब्रों को नुकसान पहुँचाते हो। जो चीज़ें यहाँ की अच्छी हैं,
ان کو تو اپنا لو کم از کم. یہاں پہ ایک مسجد ہے، میں ذکر نہیں کرنا چاہتا کسی چیز کا بھی، کئی دنوں سے اس کے اوپر جھگڑا چل رہا ہے. امام کو نکال دیا، 20 سال سے وہاں پہ امام تھا. وہ امام جو ہے وہ اپنی داستان بیان کر رہا ہے. خواتین ہیں وہ بھی میڈیا پہ آ کے اپنے اپنے مسائل بتا رہی ہیں. دوسرے لوگ ایک مسجد میں آپ لوگ، اچھا پہلے بھائی ادھر جا کے تو ویڈیو بناؤ نا ان کی، یہ تو بات کی پرابلم ہے، وہ تو مسئلہ حل کرو. وہ آپس میں لڑ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں اس کو مسجد میں نہیں آنے دینا، وہ کہتا ہے اس کو نہیں آنے دینا، پڑھنی نماز ہے، کرنی عبادت ہے، اور مقابلے ہو رہے. آپ نے بھی باقاعدہ طور پر یہ خبر دیکھی ہوگی سوشل میڈیا، اور وہ مسجد بند پڑی ہوئی ہے، یہ شاید وہاں پہ کوئی نماز پڑھ رہا ہے، باقی لوگ سردی میں باہر نماز پڑھ رہے ہیں. ایک جگہ آپ لوگ تو اکٹھے ہو نہیں سکتے، بڑا سادہ سا سوال ہے. اور جن مساجد کی آپ تصویریں بنا رہے ہیں وہاں پہ بالکل امن ہے، کبھی اس طرح کا واقعہ پیش نہیں آتا. وہ لوگ جاتے ہیں، اپنی نماز پڑھتے ہیں، ان کی سیکیورٹی عبادت کرتے ہیں. اور اس طرح کے لوگ کبھی ادھر ایک ماڈرن میں مسجد ہے وہاں پہ ویڈیو بنا رہا ہے، کوئی سوتال ویڈیو بنا رہا ہے، کوئی ادھر ویڈیو بنا رہا ہے. تو میرا مشورہ یہ ہے کہ وہ جو جس طرح میں نے اشارہ کیا آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ جس مسجد میں 4 لوگ اکٹھے نہیں بیٹھ سکتے، امام کا پھڈا پڑا ہوا، مذہب میں بھی لڑائی جھگڑا پڑا ہوا، اور وہاں پہ آپ جاؤ ان کو بتاؤ جا کے کہ جناب آپ اکٹھے بیٹھ تو جائیں نا. 1 مہینہ ہو گیا وہ اکٹھے نہیں بیٹھ، سخت حالات ہے وہاں پہ. میرے پاس ویڈیو موجود ہے خواتین کی بھی، اور وہ کیا نام ہے امام صاحب کی بھی. وہ کہتے ہیں جی اس امام کے پیچھے نماز ہم نہیں پڑھیں گے، نیا امام آئے گا، اسی پہ جھگڑا ہوا ہے. تو سب سے پہلے آپ کو ایسے لوگوں کے مسائل حل کرنے چاہیے. آپ بڑا قیمتی ٹائم نکال کے ظاہر ہے آئے ہیں یہاں پہ، ساؤتھ ہال آتے ہیں، بیت الفتوح میں آتے ہیں، یہ جو مسجد ہے ماڈرن میں، تو ٹائم نکال کے بریڈ فورٹ کا بھی چکر لگائیں. وہاں کا علاقہ بھی کافی اچھا ہے، موسم بھی اچھا ہے، تو وہاں جا کے ان لوگوں کو ذرا اکٹھا کر کے آئے، پھر آ کے اکٹھے ہو کے پھر مقابلہ کرے دوسرے لوگوں کا. پاکستان میں آپ دیکھ لیں، ایک محلہ ہے، 4 مساجد ہے، وہ 4 ہی اپنی اپنی ان کی کسی کے ساتھ بنتی نہیں. ہر ایک کو پتا ہے میری یہ مسجد ہے، میری یہ مسجد ہے، میری یہ مسجد ہے، میری یہ مسجد. ایک جگہ اکٹھے ہونے کا تو تصور ہی کوئی نہیں. صبح ہی میں پروگرام کر رہا تھا خان صاحب سے، عرفان خان صاحب سے، کہتے مسلمان اکٹھے ہو جائے. یہ مسجد میں تو اکٹھے نماز پڑھ نہیں سکتے، ایک مسجد میں نماز اکٹھے نہیں پڑھ سکتے، اور اکٹھے آپ سمجھتے ہیں کہ عرب ممالک ہو جائے. کیونکہ اس مسجد میں یہ نہیں کہ پاکستانی ہے، ظاہر پاکستانی زیادہ ہے مجھے لگ رہا ہے، دوسرے لوگ بھی آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے. مجھے یاد ہے یہاں ہیمبرگ میں میں ایک مسجد میں گیا، بل اسٹیٹ میں کوئی فوتگی تھی ہوئی، تو وہاں پہ افسوس کرنے گیا. شاید ایرانیوں کی مسجد تھی وہ، تو انہوں نے تو مجھے کوئی بات چیت نہیں کی. میں گیا ہوں بڑی عزت احترام کے ساتھ، وہاں پہ میں نے افسوس کیا، بیٹھا رہا. پھر بعد میں وہ کھانا بھی تقسیم کر رہے تھے، میں تو آ گیا. انہوں نے تو مجھے کوئی پوچھا نہیں کہ آپ کہاں سے آئے ہو، کون ہے، کیا ہے. انہوں نے دیکھا کہ ایک بندہ مسجد میں آیا، آ کے ظاہر ہے کسی کام کے لیے آیا ہوگا، اپنا قیمتی ٹائم نکال. تو بات بتانے کی یہ ہے کہ آ کر اپنی طرف سے میں ویڈیو بنا کے بہت بڑا جہاد کر رہا ہوں، بہت بڑا تیسواں خاں بن رہا ہوں، تو میرا خیال ہے بیکار چیز ہے، ان کی ضرورت نہیں ہے. باقی سارا دن لگے رہو، کوئی فرق نہیں پڑتا. صبح سے شام تک جاؤ، کبھی چرچ کی ویڈیو بنا لی، کبھی احمدیہ مسجد کی بنا لی، کبھی، لیکن اپنی کی نہیں بنانی جہاں پہ پرابلم چل رہی. جو جہاں کا مسئلہ ہے وہاں پہ نہیں جانا آپ نے. جہاں پہ امن ہے وہاں پہ آ کے آپ کا کام ہے کہ فتنہ پھیلانے کی کوشش کرنی، مگر آپ کے فتنے سے کسی کو فرق نہیں پڑتا. اگر اس فتنے سے فرق پڑتا ہوتا ہے احمدیوں کو، تو آج پوری دنیا میں اس طرح ترقی نہ ہوتی. کئی میں نے تقریریں دیکھی علماء کی، منظور چنیوٹی کی، وہ کہتا ہم جہاں بھی یہ آگے احمدی تھے. تو امن کا پیغام جب آپ دیں گے تو لوگ سنیں گے. آپ نے کبھی دیکھا کسی احمدی کو کہیں جا کے تو وہاں پہ ویڈیو بنا رہا ہو کہ میں اس مسجد کی ویڈیو بناؤں گا؟
تو عقل شعور سمجھ ہوتی ہے، اپنا وقت کون ضائع کرتا ہے؟ یہ میں نے آپ کو صرف مختصر بتایا کہ آج کے دور میں یہ حالت ہو چکی ہے۔ تو یہ جناب بریڈ فورڈ کی مسجد ہے، شاید سوشل میڈیا پہ کافی دھوم اس کی چل رہی ہے، ان لوگوں کو بھی سمجھ سے کام لینا چاہیے، آپس میں اتفاق سے بیٹھ کر بات چیت کے ذریعے مسئلے کو حل کرنا چاہیے، سڑکوں پہ یہ مسئلے حل نہیں ہونے چاہیے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔